जब भी तुम अपने रब से कोई चीज मांगने लगे हो ना, कभी भी अपनी औकात देखकर नहीं मांगना, हमेशा उस रब की शान देखकर मांगना। जी हाँ, उस रब की शान देखकर मांगना। आज की वीडियो में मैं आपसे एक ऐसी चीज के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जिसने मुझे तो काफी फायदा दिया, बहुत ज्यादा फायदा दिया, बहुत ही ज्यादा फायदा दिया। इसलिए आज की वीडियो में आपसे वो चीज शेयर करने वाला हूं, अगर आपने वो चीज अप्लाई की तो आपको भी खुद रिजल्ट दिखेंगे, आपको भी अपनी जिंदगी में बहुत फायदा होगा। अगर आपने जो मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं आपने वो चीज अप्लाई की तो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपका माइंड सेट पूरा तब्दील हो जाएगा, ये मेरा आपसे वादा है। होता क्या है, 2 साल पहले की बात है, मेरे मेंटोर ने मुझे एक चीज कही कि शहरियार, जब भी तुम अपने अल्लाह से मांगने लगे हो ना, और तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआ कभी भी अल्लाह ताला रद्द ना करें और कबूल ही करें तुम्हारी दुआ को, तो हमेशा उस दुआ में उसकी मखलूक को शामिल कर लेना, उस मखलूक की बेहतरी को शामिल कर लेना। जो भी तुम्हारी दुआ है, जो भी तुम उसकी मखलूक की कनेक्शन को शामिल कर लेना, उसकी मखलूक को शामिल कर लेना। तुम्हारी दुआ कभी भी रद्द नहीं हो सकती, तुम्हारी दुआ कबूल होगी ही होगी, ये मेरा तुमसे वादा है। उन्होंने जब मुझे ये कहा ना, मुझे यकीन नहीं आया, लेकिन मेरे मेंटोर थे तो मैंने सोचा कि मैं उनकी बात पर अमल करूं। तो जब मैंने उनकी बात पर अमल करना शुरू किया ना, और मैंने अपनी दुआ में कोई भी दुआ मांगता था ना, मैं कोई भी दुआ, मैं अपनी दुआ में उसकी मखलूक को, जो अल्लाह की मखलूक है ना, उसको शामिल कर लेता था। तो मैंने अपनी लाइफ में 2 साल के बाद बहुत चेंजेस देखी। मैंने ये देखा कि मैंने अपनी जिस दुआ में उसकी मखलूक को शामिल करा था ना, वो आज 90% पूरी हो चुकी हैं, 90%। जी हाँ, तो मैं कैसे दुआ मांगता था और मैं आपको भी बता सकता हूं कि आप कैसे उसकी मखलूक को शामिल करते हो। बहुत से लोग ये दुआ करते हैं कि या अल्लाह मेरी मदद फरमा। मैं आपको ये कहता हूं, आप ये दुआ मांगो कि या अल्लाह मुझे इस काबिल कर कि मैं दूसरों की मदद कर पाऊं, तेरी मखलूक की मदद कर पाऊं। इससे क्या हुआ, इससे आपने अपनी दुआ में दूसरों की, उनकी मखलूक को, उस रब की मखलूक को शामिल कर लिया। एक बात याद रखना दोस्त, आप जब भी कोई भी चीज करते हो ना, अगर आप उसमें उस रब की मखलूक को शामिल कर लेते हो, उस मखलूक की बेहतरी के लिए कोई काम करते हो, या फिर उसके मखलूक को शामिल कर लेते हो ना अपनी काम के लिए, और उससे उनकी बेहतरी होती है, तो याद रखना दोस्त, कामयाबी आपको मिलेगी ही मिलेगी। क्योंकि मैंने एक चीज देखी, अल्लाह का सबसे बेहतरीन काम पता है कौन सा है? अल्लाह का सबसे बेहतरीन काम अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कहोगे इबादत करना, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना, अल्लाह के सामने बात करना। मैंने ये चीज देखी, अल्लाह का सबसे बेहतरीन काम वो है जो इंसान दूसरों की खिदमत करता है, जो इंसान उसकी मखलूक की खिदमत करता है। जो इंसान कोई भी काम कर रहा है ना, अगर उस काम से उसकी मखलूक को फायदा हो रहा है ना, तो आई गारंटीड उसके काम में बरकत आ जाएगी, उसको कामयाबी मिलेगी ही मिलेगी। ये चीज मैंने देखी। तो आप भी बहुत सी दुआ कर सकते हैं, जैसे या अल्लाह मुझे इस काबिल कर कि मेरे अंदर खुशी आए, इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। या अल्लाह मुझे इस काबिल कर कि मैं दूसरों को खुशियां दे सकूं, दूसरों के चेहरों पर जब भी मुस्कुराहट आए ना, दूसरों के चेहरों पर जब भी खुशी आए ना, वो मेरी वजह से आनी चाहिए। मुझे इस काबिल कर कि मैं दूसरों को दे सकूं, दूसरों की ज्यादा से ज्यादा मदद कर सकूं। आप ये भी कह सकते हो या अल्लाह मुझे इस काबिल कर कि बहुत से लोग हज और उम्र के ख्वाब देखते हैं, आप भी और हज और उम्र के ख्वाब भी देखते होंगे, तो आप उसको ऐसे भी कर सकते हो, या अल्लाह मुझे इस काबिल कर कि मैं तेरी मखलूक को हज और उम्र करवाने में उनकी मदद कर सकूं। जब वो अपनी आंखों से पहली दफा हज या उम्र करें ना, पहली दफा आंखों से देखें उस चीज को, तो वो आपकी वजह से हो, वो मेरी वजह से हो। ये आप जब दुआ करोगे ना, तो आई गारंटीड आपके सपने खुद ब खुद पूरे होने लग जाएंगे। एक चीज मैंने खुद देखी थी, जब इंसान दूसरों के बारे में कोई दुआ करता है ना, तो सबसे पहले उससे वो चीज खुद मिलती है। जी हाँ, क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को देखा है, वो सब ये चाहते हैं कि मेरी सब चीज हो जाए, लेकिन जो इंसान दूसरों को भी शामिल कर लेता है ना अपनी दुआ में, वो इंसान बहुत आगे जाता है। उस इंसान की सबसे पहले फायदा उसको सबसे पहले खुद पहुंचता है, और दूसरों को तो बाद में पहुंचता है। आप ये भी दुआ कर सकते हो, बहुत से लोग ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह मैं करोड़ों कमाऊं, मैं लाखों कमाऊं। आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो
یا اللہ مجھے اس قابل کر، مجھے اس قابل بنا کہ میں تیری مخلوق کو کروڑ روپے ڈونیٹ کر پاؤں، لاکھوں روپے ڈونیٹ کر پاؤں، ان کی زندگی میں بہتری لا پاؤں۔ یا اللہ مجھے اس قابل کر کہ میں اپنے کام جو بھی کرتا ہوں نا اس سے تیری مخلوق کو فائدہ ضرور پہنچے، اس سے تیری مخلوق کی زندگی میں بہتری ضرور آئے۔ کوئی بھی دعا ہو سکتی ہے دوست، کوئی بھی دعا ہو سکتی ہے۔ جب آپ اپنی دعاؤں میں تو اس کو مخلوق کو شامل کر لیتے ہو تو یاد رکھنا دوست، وہ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی، کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ جی ہاں، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ کوئی بھی دعا کرتے ہو، یہ چیز میں نے 2 سال پہلے دیکھی تھی اور آج، اس وقت مجھے نہیں پتا تھا۔ جب میں دعا آج بھی دیکھتا ہوں نا تو مجھے لگتا ہے کہ میں بہت سی چیزیں اچیو کر چکا ہوں، بہت سی چیزیں۔ اس لیے میں آپ کو یہ چیز بتا رہا ہوں۔ جیسے آپ فار ایگزامپل کہیں بھی ہیں، آپ چاہے پڑھ رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں یا پھر کہیں بھی ہیں، آپ یہ سوچیں کہ میں آگے جو بھی کام کر رہا ہوں نا، یا اللہ میں آج چاہے مجھے جاب ملے کچھ بھی، فار ایگزامپل آپ یونیورسٹی میں ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ مجھے اچھی سے اچھی جاب ملے۔ بہت سے لوگوں کا سپنا بھی ہوتا ہے کہ اچھی جاب کرنا، اچھی نوکری کرنا، جو لوگ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، جو لوگ اسکول پڑھ رہے ہوتے ہیں اور جو لوگ انٹر میں ہوتے ہیں۔ آپ یہ دعا کر سکتے ہیں، اپنے رب سے یہ مانگ سکتے ہیں کہ یا اللہ مجھے اس قابل کر کہ میں جو بھی کام کر رہا ہوں نا، جو بھی مجھے کام ملے اس سے میں تیری مخلوق کو فائدہ ضرور پہنچاؤں، اس سے تیری مخلوق کو ایسا کام ضرور کروں کہ تیرے مخلوق کے چہرے پر مسکراہٹ ضرور آئے، تیرے انسان کی زندگی میں بہتری ضرور آئے۔ کیونکہ جب آپ یہ دعا مانگتے ہو نا، آئی گارنٹیڈ، میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا، آئی گارنٹیڈ، وہ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی۔ کیونکہ اللہ کا پسندیدہ جو دعا ہے نا وہ دوسروں کی خدمت ہے۔ سب سے پسندیدہ جو عمل ہے نا اس رب کا، وہ دوسروں کی خدمت ہے، اس کی مخلوق کی خدمت ہے۔ جو انسان صرف یہ سوچ رکھے گا نا کہ اللہ میں جو بھی کام کروں نا اس سے تیری مخلوق کو فائدہ ضرور پہنچنا چاہیے، اس سے تیری مخلوق کی زندگی میں بہتری ضرور آنی چاہیے، تو آئی گارنٹیڈ آپ کو اتنا ملے گا کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ صرف اس چیز پر عمل کرنے سے بہت سے لوگ کوئی بھی کام کر رہے ہیں نا اس میں بس یہ سوچتے ہیں کہ مجھے کیا ملے گا۔ میں ایک بہت اچھی لائن پڑھ رہا تھا، اس میں یہ لکھا ہوا تھا، اگر آپ کو زندگی میں کامیاب ہونا ہے نا، آپ کو زندگی میں کتنی بھی اونچائیوں تک پہنچنا ہے نا، یہ مت سوچو کہ آپ کو کیا ملے گا، بلکہ یہ سوچو کہ آپ اس کی مخلوق کو کیا دے سکتے ہو، اس رب کی مخلوق کو کیا دے سکتے ہو۔ اگر آپ نے اس رب کی مخلوق کو دینا شروع کر دیا نا، کچھ بھی دینا شروع کر دیا نا، یا اس کی بہتری کے لیے کوئی بھی کام کرنا شروع کر دیا نا، تو میرے دوست یاد رکھنا، کامیابی تو ملے گی۔ اگر آپ کی ذات سے دوسروں کو فائدہ ہونا شروع ہو گیا نا، اگر آپ کی ذات سے چھوٹا بھی عمل کرتے ہو نا، دوسروں کو فائدہ ہونا شروع ہو گیا نا، تو میرے دوست یاد رکھنا، کامیابی خود چل کر آپ کے پاس آئے گی، کامیابی تو ملے گی۔ دوست یاد رکھنا، کامیابی اس ٹائم ملتی ہے جب آپ دوسروں کی بہتری کرتے ہو، کیونکہ اس دنیا میں نا انسانوں کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، ہر جگہ انسان ہے۔ اگر آپ دوسروں کے فائدے کے لیے کچھ بھی سوچو گے نا، چاہے آپ کسی مقام پر بھی ہو، آپ سوچو یار میں کس طرح اس انسان کی مدد کر سکتا ہوں، کس طرح میں اس کی زندگی میں ویلیو ایڈ کر سکتا ہوں۔ یاد رکھنا دوست، بانٹنا صرف پیسہ نہیں ہوتا، آپ علم بانٹ سکتے ہو، آپ نالج بانٹ سکتے ہو، آپ کے پاس کوئی اسکل ہے تو آپ وہ بانٹ سکتے ہو، کچھ بھی بانٹ سکتے ہو نا۔ چاہے کسی کی فار ایگزامپل کوئی انسان پریشان ہے تو اگر آپ نے یہ بھی دعا کری نا، یا اللہ اس کی پریشانی کو دور کر دے، آپ نے اس کی بہتری کے لیے کوئی کام کیا، کوئی بھی چیز سوچی نا، یہ بھی سخاوت ہے دوست، یہ بھی بانٹنے والی چیز ہے۔ تو اگر آپ یہ بھی کرو گے نا، آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس لیے یاد رکھنا دوست، اگر آپ کی ذات سے دوسروں کو فائدہ ہونا شروع ہو گیا نا، منزلیں خود ہی چلنا شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ کی ذات سے دوسروں کو نفع ملتا ہے نا، اگر سہولت کار بنتے ہو نا، اور اگر آسانی دیتے ہو، کسی بھی طریقے سے دوسروں کو آسانی دیتے ہو نا، پھر یاد رکھنا کامیابی تو ملے گی۔ اور اس کامیابی کے ساتھ ایک جملہ ایڈ کر رہا ہوں اور ایک ورڈ ایڈ کر رہا ہوں، وہ کامیابی برکت والی کامیابی ہوگی۔ اس کامیابی کو آپ بھی انجوائے کرو گے اور آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں نا وہ بھی انجوائے کریں گے۔ یاد رکھنا دوست، اسی لیے آپ کوشش کرو، کوئی بھی چھوٹا کام بھی کرو، کوئی بھی بڑا کام بھی کرو، یہ سوچو کہ میں اس کی مخلوق کو زیادہ سے زیادہ فائدہ کیسے دے سکتا ہوں، اس کی مخلوق کو زیادہ سے زیادہ زندگی میں ان کی بہتری کیسے لا سکتا ہوں۔ کچھ بھی کرتے ہو یار، کچھ بھی کرتے ہو، یاد رکھنا دوست، جو بھی اونچائیوں تک پہنچا ہے نا، جو بھی کامیاب انسان ہوا ہے نا،
وہ اس کی مخلوق کو فائدہ پہنچا رہا ہے. یاد رکھنا, اگر کوئی انسان نقصان پہنچاتا ہے نا اس کی مخلوق کو, تو وہ انسان کامیاب نہیں ہوتا, وہ انسان ناکام ہو جاتا ہے. اس لیے دوست, آپ کوشش کرو کہ آپ دوسروں کو فائدہ ضرور پہنچاؤ. کوئی بھی یار چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی ہو نا, فائدہ ضرور پہنچانا ہے. اگر آپ نے آج سے ہی کرنا شروع کرا نا, تو آپ کچھ سالوں بعد اپنے آپ میں میریکلز دیکھو گے, اپنی زندگی میں میریکلز دیکھو گے, جادوئی طاقت دیکھو گے. جو انسان میریکلز کو نہیں مانتا نا, وہ بھی اگر یہ چیز اپلائی کرے نا, تو خود وہ اپنی زندگی میں حیران کن چیزیں دیکھے گا, کیونکہ پھر اس کی زندگی کی ذمہ داری وہ رب اللہ لے لے گا. تو یاد رکھنا دوست, دوسروں کی فائدہ کے لیے سوچو. کچھ بھی سوچ سکتے ہو سوچو نا, کر سکتے ہو کرو. آپ کی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچے نا, ضرور پہنچاؤ. آپ کی ذات سے کسی کے چہرے پر مسکراہٹ بھی آ جائے نا, کسی کی زندگی میں بہتری بھی آ جائے نا, ضرور کرو وہ دوست, ضرور کرو. آپ کی زندگی بہترین سے بہترین ہو جائے گی, بالکل بہترین ہو جائے گی. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی تو آپ لائک کر سکتے ہیں میرے چینل کو, سبسکرائب کر سکتے ہیں میرے چینل کو, اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں. میں ملتا ہوں پھر آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.